برطانوی ہائی کمشنر جین میریٹ کا میرپور آزاد کشمیر کا دورہ. برطانوی وزارت خارجہ نے برطانوی ہائی کمشنر جین میریٹ کے دورے کی تصدیق کرتے ہوئے کہا کہ وہ میرپور میں پاکستانی نژاد برطانوی شہریوں سے ملی, بچوں کے ساتھ گلی میں فٹ بال میچ کھیلا اور ایک بیکری کا بھی دورہ کیا. نئی دلی نے برطانوی ہائی کمشنر کے دورہ آزاد کشمیر کو اپنی خود مختاری کے خلاف قرار دیا, جسے پاکستانی دفتر خارجہ نے سختی سے مسترد کر دیا.